وسطی کشمیر کے گاندربل ضلع کے تھیرو سے لار علاقے تک زیر تعمیر سڑک پردھان منتری گرام سڑک یوجنا کے تحت بنائی جا رہی ہے، تاہم مقامی لوگوں کا الزام ہے کہ گزشتہ ڈھائی برس میں 2.5 کلومیٹر سڑک کی تعمیر مکمل نہیں ہو رہی ہے۔ مقامی لوگوں نے متعلقہ محکمے پر لاپرواہی کا الزام عائد کرتے ہوئے کہا کہ محکمہ لوگوں کی مشکلات کو دیکھ رہا ہے، تاہم محکمہ ٹس سے مس نہیں ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ٹھیکیدار نے بھی چند روز قبل بیچ سڑک میں باجری ڈال دی، جس سے سڑک مکمل طور پر بند ہو گئی ہے اور لوگوں کو آمد رفت میں کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ انہوں نے سوال کیا کہ اگر علاقے میں کسی قسم کی ایمرجنسی پیدا ہو تو ایسے حال میں کیا کیا جائے۔ اس سلسلے میں جب ہم نے ایگزیکٹو انجینئر پردھان منتری گرام سڑک یوجنا گاندربل سے فون پر رابطہ کرنے کی کوشش کی تو ان سے رابطہ نہ ہو سکا۔ آپ دیکھ رہے تھے گاندربل سے ویلی آن لائن کی یہ خصوصی رپورٹ۔ اچھا پی ایم جی ایس وائی ایس تحت کام گمت آج گئی لاسٹ ڈائی وری کام چلان ٹوٹل 2.5 کلومیٹر یہ زن کہ اوتھ کھانے نش ترمت پانچ گاڑی سڑکے پہ باجر نبر زن ٹریفک پکان ٹوٹلی کھین اگر کھانا کچھ قسم کم ورد گھر تمہیں کیا بن یار اگر بھی ڈرائیور کی کام کران امس کیا ونکس کام 2.5 کلومیٹر یہ کیا کران کیا امس کس گورمنٹ سکری تم کھا کر اچھا روز پکان سڑک تم گروین آئے وہ سفر کران ہر کھانا سفر کران گاڑی بنا اپ پکن اس لیے اتنا مہربانی مکل جل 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 سو دیٹ اس لکن گھر سفر اپ کھین اس پہ بورس گھر نیو یپ واتا کھین تین واتا پہ پہ دفتر سڑکہ نظر تھی وچ کس پرابلم پرابلم حل گھنٹہ اچھے پہ اوٹ گھنٹہ گاڑی ہوتے رکن ات ٹھیک دار ترمت مز باغ سڑک ثنت بند کر گئی واریاہ پرابلمز مہربانی کرتے اتنا اتنا غور کر اوکے۔